السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم یہ قرص اسود ٹیبلٹس ہیں جو کئی ویڈیوز میں آپ کو میں بتا چکا ہوں بہت عمدہ بہت شاندار ٹیبلٹس ہیں جو جڑ سے آپ کی ایسیڈیٹی اور گیس کو ختم کرتی ہے اور پیٹ کی خرابی کو ختم کر کے بآسانی آپ کی غلاظت کو پیخانے کے مقام سے خارج کرتی ہے بہت شاندار اور بہت عمدہ ٹیبلٹس ہیں جو پیٹ کی خرابی کو دور کرتی ہے پیٹ کی خرابی کی وجہ سے انسان کو بیماریوں کے پیدا ہونے کے امکانات ہوتے ہیں پیٹ اگر پاک ہوتا ہے تو سارے جسم کا نظام درست ہوتا ہے اس کے ساتھ یہ رکت پول سرپ ہے جو پیٹ کے جو خون کے اندر کے خراب مادے کو ختم کرتی ہے نکال پھینکتی ہے باہر نکال پھینکتی ہے خون کو صاف کرتی ہے اور خارش کھجلی چہرے کے مہاسے الرجی کو دور کر کے چہرے کو خوبصورت بناتی ہے یہ سرپ بہت عمدہ سرپ بہت شاندار سرپ ہے کھجلی تو بالکل ختم ہو جائے گی اور جس انسان کو جسم میں چبھن جلن ہوتی ہے خون کی وجہ سے وہ چبھن یہ جلن بھی ختم کر دیتی ہے یہ سرپ اور جہاں پر انسان کو فنگل انفیکشن ہو داد ہو چکے ہوں کھجلی ہوتی ہو کھجلا کر خون نکل جاتا ہو تو اس جگہ پر اس لوشن کو لگائیں روئی کی مدد سے اور اس سرپ کا استعمال کریں اور ان گولیوں کا استعمال کریں تو انشاءاللہ فنگل انفیکشن بھی ختم ہو جائے گا بہت عمدہ بہت شاندار یہ دوا ہے فنگل انفیکشن کے لیے کھجلی کے لیے خارش کے لیے جسم میں الرجی کے لیے ہر چیز کے لیے ڈاکٹروں کے پاس جس کھجلی کا علاج نہ ہو یقین جانو ان دوائیوں سے اس کھجلی کا علاج ہے آپ آزماؤ لے جاؤ لے جا کر آزما کے دیکھو اس کا رزلٹ بہت جلد آپ مجھے بتاؤ گے پھر اس کے بعد یہ تلسی ڈراپس ہے تلسی ڈراپس جو کھانسی کے لیے نمونیا بخار کے لیے بچوں کے لیے بھی بہت مفید ہے اور جسم لنگس میں سینے میں جو کف ہو اس کے لیے کف ریسٹ ہے انگریزی میں بھی انگلش میں بھی الوپیتھک میں بھی آپ کو میڈیسن اویلیبل ہے مگر یہ آیورویدک ہے کف ریسٹ بہت عمدہ سرپ ہے آپ کے سینے کے سارے بلغم کو نکال پھینکتی ہے اور اس بلغم والی سرپ کے ساتھ ساتھ اس تلسی ڈراپ کا بھی استعمال کیا جائے تو نور اعلیٰ نور ہے بہت اچھی ہیں تو آپ کو انگلش میڈیسن میں بھی اتنا فائدہ نہیں ہوگا جتنا کوئکلی آپ کو اس میں فائدہ ہوگا آپ یقین جانو استعمال کر کے دیکھو پھر آپ تعریف کرو گے تعریف کے لائق یہ دوائیاں ہیں بہت زیادہ لوگ اسے خرید رہے ہیں اور جن حضرات کے لنگس میں بیڑی پینے کی وجہ سے یا کسی وجہ سے بے انتہا بے حد کف جم چکا ہو بلغم جم چکا ہو جو آکسیجن ڈلوانے کے باوجود بھی باہر نہ نکلے نیبلائزیشن کے باوجود بھی باہر نہ نکلے دوائیاں کروا کروا کے آپ تھک چکے ہوں تو اس بلغم کو اس کفا کو آپ کے جسم سے آپ کے سینے سے آپ کے لنگ سے پانی کو ایک یا دو دن میں سارا کا سارا پیخانے کی جگہ سے نکال دیا جائے گا وہ علاج میرے پاس اویلیبل ہے جن حضرات کو کرانا ہو وہ آ کے اپنا علاج کرائے یقین کے ساتھ گارنٹی کے ساتھ اس کا علاج میرے پاس موجود ہے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں جن حضرات کو رابطہ قائم کرنا ہو میرا نمبر ایئرٹیل کا یہ ہے 9632943219 اور جیو کا نمبر 7975325149 السلام علیکم